Assalamu alaikum, brother Zakir Naik. I'm from Kerala, so the English is more comfortable for me. So my question here is, in fact, I'm a revert sister and just 1.5 to 2 months old. And I try my family to make them understand what Islam is and all that. So today, my dad put a condition like, you go to temple, you come with me to temple, so I will come here to in peace conference. So as my dad is a very good person, he's kept his promise, he's come to peace conference. So my question is, what I did it was for the cause, for a good cause, but I had to go to temple and I was always telling house bilani min shaitani rajim. So what I did, was it wrong? And second piece of advice, what would you like to, I mean, advise my, not advise my, but at least make him understand what this Islam is, and I'm sure he is somewhere here and he's listening. بہن کا سوال ہے کیا وہ کیرلا سے ہے اور انگریزی میں اور مہارت رکھتی ہے. میں بمبئی سے اور میں بھی انگریزی میں مہارت رکھتا ہوں, لیکن مجبوری ہے کیونکہ یہ سوال جو آپ کا سیشن اردو یا ہندی میں ہے, تو میں جدوجہد کر رہا ہوں کہ لوگوں کو پیغام پہنچاؤں اس زبان میں. بہن کا سوال ہے کہ چند مہینے پہلے, 2 یا 3 مہینے پہلے اس نے اسلام قبول کیا ہے, اور اس کے والد جو اچھے انسان ہیں, جب والد کو اس نے کہا کہ آپ پیس کانفرنس میں آؤ, تو والد نے شرط لگائی کہ آپ اگر ٹیمپل میں آئیں گے, مندر میں آئیں گے, تو میں پیس کانفرنس میں آؤں گا. تو اس کے والد تو پیس کانفرنس میں آ گئے, تو کیا اس نے جو شرط لگائی وہ صحیح تھی یا غلط تھی؟ آپ نے اگر اپنے والد کو کہا کہ ٹیمپل میں آپ جائیں گی, ٹیمپل میں جانا غلط نہیں ہے, ٹیمپل میں بت پرستی کرنا, مورتی پوجا کرنا غلط ہے. میں بھی کئی ٹیمپل میں جا چکا ہوں, کئی ٹیمپل میں دیکھنے کے لیے ٹیمپل میں کیا ہے. تو اگر آپ ٹیمپل جاتی ہے اور مورتی پوجا نہیں کرتی ہے اور دل میں مانتی ہے کہ خدا ایک ہے, اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں, بت پرستی غلط ہے, تو ٹیمپل میں جانا کوئی حرج نہیں ہے. لیکن ٹیمپل کے سامنے اگر آپ سجدہ کریں گے مورتی کو تو غلط ہے. تو اگر آپ نے وعدہ کیا ہے اپنے والد سے کہ ٹیمپل جائیں گے, بے شک جائیں گے اس کے ساتھ, لیکن بت پرستی مت کیجیے. ڈونٹ ڈو آئیڈل ورشپ. یو کین گو ٹو دا ٹیمپل بٹ ڈونٹ ڈو آئیڈل ورشپ. Doing idol worship is wrong. If you believe in your heart that there is one God and idol worship is wrong, going to temple is no problem. So, jab tak aap budh parasti murti puja nahi karti, aap temple ja sakti hai. Aur aapne kaha ke aapke walid se kuch baat kahun taake inshallah usse hidayat mile. Main kehna chahta hoon is behan ke walid se ke aap bigger mazahib ka mutala kijiye, chahe bible ka, chahe ved ka, چاہے بھگوت گیتا کا, چاہے قرآن کا, اور آپ کو پتا لگے گا کہ سارے مذہبی کتاب کہتے ہیں کہ خدا ایک ہے اور اس خدا کے علاوہ کوئی معبود نہیں. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ پڑھیں گے آپ کے وید, جو میں نے کہہ چکا ہوں, اس میں بھی صاف طور سے ذکر آتا ہے کہ خدا ایک ہے اور بت پرستی غلط ہے. جیسے میں نے کہا کہ سویتا سویتا اپنیشد میں ادھیائے نمبر 4 شلوکا نمبر 19, یجروید ادھیائے نمبر 32 شلوکا نمبر 3 میں لکھا ہے, نہ تس پرتیما استھی, اس ایشور اس بھگوان کی کوئی پرتیما نہیں, کوئی اکش نہیں, کوئی پکچر نہیں, کوئی پینٹنگ نہیں, کوئی فوٹوگراف نہیں, کوئی بت نہیں, کوئی مورتی نہیں. تو مورتی پوجا کرنا ہندو مذہبی کتاب کے حساب سے بھی غلط ہے. یہ کچھ ہندو دھرم کے ٹھیکے دار کہتے ہیں جو مذہبی کتاب میں نہیں لکھا ہے. تو میری التجا ہے آپ سے, میری درخواست ہے آپ سے کہ آپ اپنے کتاب کا مطالعہ کیجئے, اور جو گیان رکھتے ہیں آپ کے کتاب کے بارے میں ان سے پوچھئے. اس میں لکھا ہے کہ مورتی پوجا غلط ہے, اور جو میں حوالے دیا ہے آپ ان سے پوچھئے اس کی کیا معنی ہے. ایک مسلمان کہہ رہا تھا, پتلا سا ٹوپی پہنے ہوئے داڑھی رکھے ہوئے, کہ مورتی پوجا غلط ہے, لکھا ہے سویتا سویتا اپنیشد ادھیائے نمبر 4 شلوکا نمبر 19 میں. یہ کہ صحیح کہہ رہا ہے. آپ لائبریری میں جاؤ اور اس کا ترجمہ پڑھو, آپ کو پتا چلے گا کیا لکھا ہے. اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ آپ کو ہدایت دے تاکہ آپ بھی اپنی بیٹی جیسے صحیح راستے پہ آ سکے. تھینک یو. مائک نمبر 1.